وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة نجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين التهريم آيات 12 و 13 یہ جو قرآن کریم کی آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں ان کا ترجمہ یہ ہے کہ مومنوں کی حالت مومنوں کی مثال اللہ تعالیٰ فرعون کی بھی کی مانند بیان کرتا ہے جبکہ اس نے اپنے رب سے کہا اے خدا تو اپنے پاس ایک گھر جنت میں میرے لیے بھی بنا دے اور مجھے فرعون اور اس کی بدعمالیوں سے نجات عطا فرما اور اسی طرح اس کی ظالم قوم سے بھی نجات بخش پھر اللہ تعالی مومنوں کی مثال مریم کی سی بیان فرماتا ہے عمران کی بیٹی تھی جس نے اپنی ناموس کی حفاظت کے لیے جس نے اپنی ناموس کی حفاظت کی ہم نے اس میں اپنی روح پھونک دی اور اس نے اس کلام کی جو کہ رب نے اس پر نازل کیا تھا تصدیق کی وہ اس کی کتابوں پر بھی ایمان لائی اور اس نے فرما برداروں کا مقام حاصل کر لیا یہ وہ آیت کریمہ ہے جس کو پاکستان کے موجب مبینہ قرطاس ابیض کے مصنف نے یا مصنفین نے نظر انداز کر کے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام پر ایک عجیب اعتراض اٹھایا ہے ویسے تو جتنے بھی اعتراضات ہیں وہ تمام تر قرآن کریم کی کسی نہ کسی آیت کریمہ یا کسی تعلیم کو نظر انداز کر کے اٹھائے گئے ہیں لیکن یہ آیت کریمہ بطور خاص کھلے لفظوں میں وہ بات بیان کر رہی تھی جس کی لاعلمی کے نتیجے میں یا عمدن جس سے آنکھیں بند کے اس اعتراض کو اٹھا کر رسول موعود علیہ السلام پر تمسخر کیا گیا چنانچہ ایک اعتراض یہ کیا گیا کہ عنوان ہے بعض دلچسپ اور عجیب و غریب تاویلات مرزا صاحب اپنے مسیح ابن مریم ہونے کی عجیب و غریب تاویل کرتے ہیں جس میں پہلے وہ اپنے آپ کو مریم تصور کرتے ہیں اور پھر حضرت عیسیٰ کی روح اپنے اندر پھونکے جانے
کا ماجرا بیان کرتے ہیں. یہ جو رنگ اختیار کیا گیا ہے یہ اسی قسم کا تمسخر کا رنگ ہے جو ہمیشہ تمام انبیاء خلاف اختیار کیا جاتا رہا ہے, اور ان کے عام علماء نے اور بھی رنگ بھر کے چسکے لے لے کر اس بات کو اس طرح بیان کرتے ہیں. نعوذ باللہ من ذالک, حضرت مسیح موعود علیہ السلام فعلاً اس بات کے قائل تھے کہ آپ کو حمل ٹھہرا, آپ کے پیٹ میں ایک بچہ بنا, اور وہ بچہ گویا کہ وہ مسیح علیہ السلام ہیں. اس رنگ میں تزہیق اور تمثل کے طور پر یہ اعتراض کیا جاتا رہا ہے اور اب بھی کیا جاتا ہے. اسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے یہ عبارت رکھی گئی اس میں, اور باہر کی دنیا جو ان باتوں سے بے خبر ہے ان پر یہ تاثر پیدا کرنے کی کوشش کی گئی کہ ایک نعوذ باللہ من ذالک مخبوط الحواس انسان تھا, ایک ایسا شخص دماغی حالت کا نمونہ یہ ہے کہ خود ہی اپنے آپ کو مرد ہونے کے باوجود عورت بناتا ہے, اور وہ بھی مریم, پھر حمل ٹھہراتا ہے اور کہتا ہے کہ بچہ دا ہو گیا. اس طرح دیوانے مخبوط الحواس لوگ اس قسم کی باتیں سوچا کرتے ہیں. اسی قسم کا ایک انسان ہے. اس پہ پہلی بات تو قابل غور یہ ہے, اگر اسی قسم کا انسان ہے تو پھر اس سے اسلام کو یا پاکستان کو خطرہ کیسے لاحق ہو گیا؟ ایسے ہزاروں لاکھوں جو دنیا میں پھرتے ہیں اور کبھی کسی معقول انسان نے یا کسی قوم نے ان کو اپنے لیے خطرہ تصور نہیں کیا. تمہارا جھوٹ تو اس سے ثابت ہو جاتا ہے. ایک طرف ایک دیوانے ایک میرے مریض ایک مخبول حواس کے طور پر اس شخص کو پیش کر رہے ہو, دوسری طرف عنوان یہ لگا ہے کہ تمام اسلام تمام عالم اسلام کے لیے ایک سنگین خطرہ ہے. یہ بین ہی اسی قسم کی بات ہے جیسے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک طرف ظالم لوگ مجنون کہتے تھے, ساحر کہتے تھے, اور دوسری طرف تمام دنیا کے لیے خطرہ سمجھ رہے تھے. صرف 100 سال نہیں سینکڑوں سال تک خطرے کے طور پر آپ کو سمجھا گیا, اور اس خطرے کے مقابل پر اسم کے جھوٹے فساد کھڑے کر کے اسلام کو دبانے کی کوشش کی گئی. تمام عیسائی لٹریچر فرضی خطرے کے اس گندے حوالے سے بھرا پڑا ہے. فرضی خطرہ ان معنوں میں کہ انسانیت کے لیے وہ کوئی خطرہ نہیں تھے, فرضی خطرہ ان معنوں میں کہ ہر خوبی کے لیے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی خطرہ نہیں تھے. مگر حقیقتاً اگر خطرہ تھے تو ہر فساد کے لیے, ہر گندگی کے لیے, جھوٹ اور ہر باطل کے لیے. تو ان معنوں میں تو یہ بات درست ہے, جھوٹ اور فساد اور باطل کی ایک بہت بڑا خطرہ پیدا ہوا ہے. لیکن یہ نہیں لکھا گیا, لکھا یہ گیا ہے کہ ہر خوبی کے لیے یعنی اسلام کے لیے خطرہ ہے, اور یہ بالکل جھوٹ ہے اور بےمانی بات ہے. کہ میں نے بیان کیا ہے یہ اعتراض خود اپنے وجود کو کھا رہا ہے, کیونکہ ایک مجذوب انسان ایک پاگل انسان تو کسی کے لیے بھی کوئی خطرہ نہیں کرتا سوائے اپنی ذات کے. بہرحال جس آیت کو نظر انداز کیا گیا ہے اس آیت کی روح سے تو اب کے لیے دو صورتوں میں ایک صورت بہرحال اپنے لیے اختیار کرنی پڑے گی, ورنہ ان کو دائرہ اسلام اور دائرہ ایمان سے نکالتے ہیں مجھے اب خود ان کو دائرہ ایمان اور دائرہ اسلام سے نکل پڑے گا. اور ایک ایسے موقع پر آ کے انہوں نے حملہ کیا ہے مسیح صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ اب قرآن کی تلوار ان کو جواب دے گی اور قرآن کی تلوار ان کو کاٹے گی. واضح اتنی قوی تلوار ہے جسے فرقان کہا جاتا ہے, ضرورت سے پھر کوئی بچ نہیں سکتا. جس آیت کی میں نے دعوت کی ہے میں مومنوں کی دو ہی حالتیں بیان فرمائی گئی ہیں, فرمایا ہے تیسری کوئی شکل یہاں بیان نہیں. یہ فرمایا گیا کہ یا تو مومن فرعون کی بیوی کے طور پر ہے, اور اس پر وہی مثال سابق آتی ہے جو آسیہ کی مثال تھی, اور یا پھر مریم کی مثال اس پر صادق آئے گی, اور اس مریم کی مثال میں ہم نے روح پھونکی اور پھر اس سے مسیح ابن مریم پیدا ہوا. محض مریم کی مثال نہیں بلکہ ایسی مریم جس میں روح پھونکی گئی, حاملہ ہوئی, اس کے نتیجے میں ایک بچہ پیدا ہوا. تو قرآن کریم تو مومنوں کی دو ہی مثالیں بیان کرتا ہے, تیسری کسی قسم کا ذکر نہیں کیا گیا. اگر آپ کو مریم کی حالت پسند نہیں تو فرعون کی بیوی بن کے دکھائیے, پھر وہ کیسے دکھاتے ہیں؟ نہ
اگر فرعون کی بیوی بن سکتے ہیں نہ مریم بن سکتے ہیں، پھر دائرہ ایمان سے آپ باہر نکلتے ہیں، کیونکہ یہ آیت مومن کو ان دو قسموں میں سے کسی ایک میں ضرور داخل کرتی ہے. امر واقعہ یہ ہے کہ نہ ان کی قرآن پر نظر، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات اور سنت کی فہم، نہ اپنے گزشتہ بزرگوں اور علماء تعلیمات اور ان کے تفاسیر قرآن پر ان کی نظر ہے. تمام امور پر نظر ہوتی تو تصور بھی نہیں کر سکتے تھے اس قسم کا حملہ کرنے کی. اس آیت کریمہ کو ایک دفعہ میں نے ایک مخالف مولوی کے اس طرح رکھا تھا، میں نے کہا دیکھیں آپ نے تو تمسخر اڑایا ہے حضرت مسیح موعود علیہ السلام، اور مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ بتاؤ حملہ کیسے ہوئے، بچہ بنا، کتنے مہینے بعد وہ پیدا ہوا، اور کس قسم کی تکلیفات اٹھائیں. تو آپ کو تو مریم بننا پسند نہیں ہے، اس لیے لازمن جب آپ مومن ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں تو فرعون کی بیوی ہونے کا تو اقرار کرنا پڑے گا. تو پہلے مجھے وہ قصہ سنا دیجئے، ان کی بیوی کیسے بنے، پھر میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی مریم کی حالت کا بھی قصہ سنا دوں گا. قرآن کریم نے پہلے فرعون کی بیوی کی مثال دی ہے، بعد میں مریم کی مثال دی ہے. تو جس نحو پر آپ بات شروع کریں گے تو آگے چلا کر آپ کو بتاؤں گا مریمی حالت کس کو کہتے ہیں. ہمارے واقعہ یہ ہے کہ عرفان سے آری لوگ ہیں، ان کو فہم ہی کوئی نہیں ہے قرآن کریم کا، ورنہ ایسے حملے نہ کرتے جن کے نتیجے میں قرآن ان پر پھر جوابی حملہ کرتا. بات یہ ہے، اور میں نے ان کو بھی سمجھایا، میں نے کہا اس میں تمسخر کی بات نہیں ہے، اب تو میں سمجھاتا ہوں قرآن کریم کہنا کیا چاہتا ہے. قرآن کریم آپ کو یہ بتانا چاہتا ہے مومن ادنا حالت کے بھی ہوتے ہیں اور اعلیٰ حالت کے بھی ہوتے ہیں، اور سب سے ادنا حالت کا مومن قرآن قبول کرتا ہے اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، اس سے نیچے اس کی حالت متصور نہیں ہو سکتی. وہ فرعون کی بیوی جیسا مومن ہے، ایک بہت بڑا جابر بادشاہ اس کا خاندان، ایک عظیم سلطنت کا سربراہ، اور اتنا مغرور اور اتنا متکبر، آسمان کے خدا کو بھی چیلنج کرتا تھا. ہمان سے کہا کرتا تھا کہ میرے لیے عمارت تعمیر کو بلندیوں میں پہنچا کے دیکھوں تو صحیح وہ خدا ہے کون جس کی مجھے کرتا. ایسے متکبر اور جابر اور ظالم بادشاہ کے نیچے کمزور عورت بطور بیوی کی تھی، تو کوئی بھی بس اور اختیار نہیں تھا. قرآن فرماتا ہے اس نے پھر بھی اپنے ایمان کی حفاظت کی اور پھر خدا کے حضور گریہ جاری کرتی رہی، دعائیں کرتی رہی اور دعاؤں سے طاقت حاصل کرتی رہی کہ اے اللہ تو بھی میرے ایمان کی حفاظت ما، اس جابر اور ظالم بادشاہ کو میرے ایمان پر فتح نصیب نہ ہو. کتنی عظیم شان مثال ہے. لیکن قرآن سے نابلد لوگوں کے لیے محض ایک تمسخر کی حیثیت رکھتی، بہت عظیم شان مثال ہے، مگر قرآن کریم فرماتا ہے کہ عظیم شان مثال نعمت کے غموں میں سے عام صادق آتی، ان کی اعلیٰ پر صادق نہیں آتی. جو سب سے کم درجہ رکھتے ہیں، سب سے کم مقام رکھتے ہیں امت محمدیہ میں، وہ اس شان کے لوگ ہیں کہ وہ ظالم سے ظالم اور جابر سے جابر بادشاہ کے مقابلے ایمان جانے نہیں دیتے. اور ان میں سے جو اعلیٰ درجہ کے لوگ ہیں، زاہد عرفان ہیں، جو اولیاء اللہ میں شمار ہوتے ہیں، ان کا حال فرماتا ہے ان کی حالت تو مریم کسی ہوتی ہے. مریم عورت تھی جس کے نزدیک کسی قسم کے شہوانی خیالات نہیں پھٹکے، جو کلیتاً ہر قسم کی شیطانی مس سے پاک تھی، اور اگرچہ شادی کے بعد یہ تعلقات قدرتی اور طبی ہوتے ہیں اور انہیں شیطانی نہیں کہا جاتا، بعض لوگوں کے تعلقات ہیں ان کو شیطانی نہیں کہا جاتا، لیکن مریم کی حالت تو ایسی تھی کہ وہ اس حس سے ہی ناآشنا تھی، اس جذباتی انگیز سے ہی ناآشنا تھی، اور اپنے نفس کی کوئی بھی اس کے اندر ملونی نہیں تھی. اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے اسے ایک روحانی اور جسمانی فرزند عطا فرمایا. بس اللہ تعالیٰ یہ بیان فرماتا ہے کہ میرے مومن بندے جب نئے مراتب حاصل کرتے ہیں، نئے مقامات تک پہنچتے ہیں، تو ان کی نفس کی مہربانی کا ادنا سا بھی دخل نہیں ہوتا. کسی شیطان
शैतान ने उनके अंदर ये उनके कान में नहीं फूंका होता, वो तो